أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب سخاوة النفس. الأدب المفرد کے درس میں آج جو عنوان ہمارے سامنے ہیں، امام بخاری رحمة الله علیہ نے اس باب کا عنوان یہ مقرر کیا ہے کہ نفس کی سخاوت کا بیان. آپ کو یاد ہے ہم پچھلے تین ہفتوں سے مسلسل یا تین دروس سے مسلسل یہ سنتے ہوئے آ رہے ہیں کہ یہاں مسلسل لوگوں کے آپسی معاملات سے متعلق آداب کا تذکرہ جاری ہے. گزشتہ جو درس گزرا اس میں ہم نے یہ مسئلہ سنا تھا کہ لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ رکھنے کے لیے آدمی کو اچھے اخلاق والا ہونا چاہیے، آدمی کو اچھے اخلاق والا ہونا چاہیے، تبھی جا کر وہ لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کر سکتا ہے، اچھا سلوک کر سکتا ہے. اب یہ حسن اخلاق یا اچھے اخلاق بہت وسیع لفظ ہے، اس میں بہت ساری خوبیاں آدمی کو اپنے اندر پیدا کرنی پڑتی ہیں اور بہت ساری خرابیوں سے آدمی کو اپنے آپ کو بچانا پڑتا ہے. اسی سلسلے کا ایک عنوان آج ہمارے سامنے ہے کہ باب سخاوت النفس، کہ آدمی کو نفس کا سخی ہونا چاہیے. دیکھیں، ایک چیز ہوتی ہے کہ مال میں آدمی سخاوت کرتا ہے، یعنی مال جو ہوتا ہے اپنی ضرورت سے بڑھ کر جو مال ہوتا ہے وہ لوگوں کو دے دیتا ہے. اس سے اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ آدمی اپنی ضرورتوں کو کم کر کے لوگوں کو مال خرچ کرے، مال دے. اس سے بڑا درجہ یہ ہے کہ آدمی ایثار سے کام لے، کہ اپنی ضرورت کو روک لے، پیچھے کر لے اور اپنی ضرورت پوری نہ کر کے دوسروں کے کام آئے. یہ ایثار کہلاتا ہے، یہ سخاوت کے درجے ہیں مال کے معاملے میں. امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جو باب مقرر کیا ہے، اس باب کا مطلب یہ ہے کہ آدمی کا نفس بڑا ہونا چاہیے. ہم عام بول چال میں کہتے ہیں بڑے دل والا. آدمی کا دل بڑا ہونا چاہیے، اور یہ بڑا دل صرف مال کے معاملے میں نہیں ہونا چاہیے، ہر معاملے میں ہونا چاہیے. اب آدمی جس طرح مال کا حریص ہوتا ہے، ایسے ہی انسان کے بہت سارے مفادات ہوتے ہیں، انسان کے بہت سارے مطالب لوگوں سے جڑے ہوتے ہیں. مجھے کوئی نہ کوئی مطلب آپ سے ہوتا ہے، آپ سے ہوتا ہے، آپ سے ہوتا ہے. مجھے اپنے اس مطلب کو ویسے ہی قربان کرنے کا سلیقہ آنا چاہیے جیسے وقت ضرورت مال کی میں قربانی دیتا ہوں. جس طرح میرے پاس کا مال میں آپ کو دوں ضرورت مند دیکھ کر آپ کو، تو ویسے ہی نفس کی بھی قربانی دینا سیکھوں. اپنے نفس کے اندر جو مختلف چیزوں کی محبت ہے وہ لوگوں کی خاطر قربان کرنے کا سلیقہ سیکھوں. یہ جو ہے بہت ضروری ہے، اور آپ خود اندازہ لگا سکتے ہیں اس بات سے کہ اس صفت کا لوگوں کے ساتھ بہتر تعلقات بنانے میں کتنا اثر ہو سکتا ہے. میں اگر خود غرض رہوں گا تو میری خود غرضی مجھے ہزار جھگڑوں کو پیدا کرنے والا بنائے گی، اور اگر میں نفس کا سخی رہوں گا، میرا نفس بڑا ہوگا، تو بڑے بڑے جھگڑوں کو میرے اپنے نفس کی سخاوت کی بنیاد پہ میں ختم کر سکتا ہوں. اتنا ہی فرق ہے لوگوں کے ساتھ معاملات کے باب میں. جو نفس کا سخی ہوتا ہے نا، اس کے معاملات میں ہمیشہ پرابلمز یعنی مشکلات، مسائل کم ہوتے ہیں، الجھنیں کم ہوتی ہیں. اور جو آدمی جس قدر زیادہ خود غرض ہوتا ہے، مفاد اپنا عزیز رکھنے والا ہوتا ہے، اس کی زندگی میں اس سے لوگوں کو اسی قدر زیادہ پریشانیاں رہتی ہیں. تو اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے مختلف احادیث روایت کی ہیں جن میں مال کی سخاوت بھی ہے کہ آدمی مال کو اپنے نفس میں اتنا نہ بٹھا لے کہ مال کی محبت میں اندھا ہو جائے، اور وہیں مال سے آگے بڑھ کر اپنے مفادات کی خاطر لوگوں کے لیے مشکلات پیدا کرنے والا نہ بنے. نفس کی سخاوت کا سبق اور اس کا ادب سکھانے والی مختلف حدیثیں اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے روایت کی ہیں. سب سے پہلی حدیث ہے،
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے صحیح سند سے اس حدیث کو روایت کیا ہے، فرماتے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہ لیس الغنى عن کثرۃ العرض ولكن الغنى غنى النفس، اور وہیں ایک نسخے میں الفاظ ہے لیس الغنی عن کثرۃ العرض. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مالداری جو ہے وہ ساز و سامان کی زیادتی کا نام نہیں ہے، آپ کے پاس دنیا کا اسباب بہت ہو اس کا نام مالداری نہیں ہے، ولیکن الغنا حقیقی مالداری نفس کی بے نیازی ہے. یا دوسرے الفاظ میں لیس الغنی عن کثرت العرض، بہت زیادہ ساز و سامان رکھنے والا مالدار نہیں ہے، دنیا کے اسباب بہت زیادہ رکھتا ہو تو وہ حقیقی معنوں میں مالدار نہیں ہے. آدمی کی مالداری تو اصل یہ ہے کہ اس کے اندر نفس کی بے نیازی پائی جاتی ہو. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بیان کی وہ یہ ہے کہ مال آدمی کے پاس زیادہ ہوتا ہے دنیا اسے مالدار کہتی ہے، اور لفظ مالدار ہی میں خود وہ بات ہے کہ مال رکھنے والا، فارسی میں مال دار کا معنی ہی ہوتا ہے مال رکھنے والا. یہاں مالداری سے مراد جو ہے وہ آدمی کے جو ہر لوگ ہر کسی سے بے نیاز ہو جائے، ہر کسی سے بے نیاز ہو جائے. کہ بے نیاز آدمی مال زیادہ ہو تو بے نیاز نہیں ہوتا، لوگوں سے بے نیاز ہونے کا تعلق مال زیادہ ہونے سے آدمی بے نیاز نہیں ہوتا، اصل بے نیازی یہ ہے کہ آدمی کا نفس بے نیاز ہو جائے. میری ضرورتیں کم ہو جائیں گی تو میں لوگوں کے سامنے محتاج نہیں بنوں گا، میرا اپنا نفس جو ہے میں اسے قابو میں رکھوں گا، میری ضرورتوں کو لمیٹڈ محدود کر لوں گا، تو میں ویسے ہی شاہی زندگی جیوں گا، لوگوں کے سامنے مجبور محتاج ضرورت مند لوگوں کے پیچھے دوڑنے والا نہ بن کر بے نیازی کی زندگی جیوں گا. تو دو آدمی ہیں دیکھیے آپ کے سامنے، ایک وہ آدمی ہے جس کے پاس مال تو بہت زیادہ ہے لیکن اس کے اپنے نفس میں اس کی اپنی ضرورتیں اس کی اپنی خواہشات اتنی ہیں کہ بہت زیادہ مال رکھ کر بھی وہ لوگوں کے پیچھے دوڑنے والا ہوتا ہے. اور دوسرا آدمی وہ ہے کہ جس کے پاس مال ہے یا نہیں ہے لیکن نفس بے نیاز ہے، یہ آدمی شاہی زندگی جیتا ہے، لوگوں کے سامنے اسے زیادہ تر جانے کی عاجز ہونے کی محتاج ہونے کی ضرورت مند کر جانے کی ضرورت نہیں پڑتی. تو اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سبق سکھایا ہے وہ یہ کہ مومن کا جو نفس ہے، ایک مسلمان کا جو دل ہوتا ہے، وہ اصل مالدار ہوتا ہے، وہ اصل میں بے نیاز ہوتا ہے. اور جب اس کا نفس بے نیاز ہوتا ہے تو پھر وہ لوگوں سے بھی اکثر بے نیاز ہوتا ہے. اور جب لوگوں سے میرا کوئی مطلب ہے نہیں تو لوگوں سے میرا کوئی جھگڑا بھی نہیں، جب لوگوں سے میرا کوئی مفاد جڑا نہیں ہے تو میری ان سے کوئی ناراضگی بھی نہیں، کوئی شکایت بھی نہیں. سارے مسائل تو وہاں سے شروع ہوتے ہیں جہاں ہمارا کوئی مطلب ہو، اور وہ مطلب پورا نہ ہو تبھی تو شکایتیں شروع ہوتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بتایا کہ آدمی کو بے نیاز ہونا چاہیے، یہ بے نیازی اصل میں آدمی کو شاہی زندگی جلاتی ہے، لوگوں کے معاملے میں آدمی کو اسی قدر زیادہ بہتر رویہ بہتر معاملہ کرنے والا انسان بناتی ہے. یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے سمجھ میں آتی ہے. اس باب میں دوسری جو حدیث امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے روایت کی ہے یہ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، بڑی مشہور حدیث ہے، صحیح سند کے ساتھ مروی ہے. فرماتے ہیں حضرت انس کہ خدمت النبی صلی اللہ علیہ وسلم 10 سنین، میں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پورے 10 سال تک خدمت کی. فما قال لی اف قط، کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اف تک نہیں کہا، یعنی آپ کے نوکر ہیں آپ کے خادم ہیں لیکن اللہ کے نبی نے کبھی ان کو اف تک نہیں کہا. وما قال لی لشیء لم افعلہ اللہ کنت فعلتہ، اور ایسا بھی کبھی نہیں ہوا کہ کوئی چیز میں نے نہیں کی تو اللہ کے نبی نے مجھے یہ کہا کہ تم نے یہ کیا کیوں نہیں، ڈانٹنے ڈپٹنے والی بات کہ کوئی چیز میں نہیں کیا ہوں تو یہ کیوں نہیں کیا، یا ولا لشیئن فعلتہ لما فعلتہ، یا اگر میں نے کچھ کر دیا ہے یہ تو نے کیوں کیا، نہ کیا ہو تو کیوں نہیں کیا، کیا ہوں تو کیوں کیا. اس قسم کا محاسبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا. اس حدیث میں حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت معلوم ہوتی ہے، اللہ کے نبی کے خادم خاص تھے یہ معلوم ہوتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن اخلاق کا پتہ چلتا ہے کہ آپ جو چھوٹے، حضرت انس 10 سال کے بچے تھے جب اللہ کے نبی کے پاس آئے. اب بڑوں کا تو آدمی لحاظ کر لے گاتا ہے، بچوں کو تو ڈانٹ ہی دیتا ہے نا. آپ سوچیں حضرت انس 10 سال سے لے کے 20 سال کی عمر تک لگ بھگ اللہ کے نبی کے ساتھ رہے ہیں، بچے کی کو یا لڑکپن کی عمر میں اس لڑکے کو یا نوجوان کو اللہ کے نبی کبھی
نہیں ڈانٹا، یہ اللہ کے نبی کے اخلاق کا پتہ چلتا ہے۔ لیکن اس باب میں اس حدیث کو ذکر کر کے امام بخاری جو بتانا چاہتے ہیں وہ کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس خادم تھے حضرت انس، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خادم کی خدمت سے بھی بے نیاز تھے۔ وہ جو نفس کی بے نیازی کی میں نے بات کی نا، اب ہمارا مطلب جڑا ہو اور خادم کام نہ کرے تو غصہ آتا ہے، ناراض ہوتے ہیں، ڈانٹتے ہیں، ڈپٹتے ہیں، سب کچھ ہوتا ہے۔ اللہ کے کو بھی اللہ کے نبی نے کبھی نہیں ڈانٹا۔ کیوں نہیں ڈانٹا؟ اللہ کے نبی کا معاملہ یہ تھا کہ جو بھی خادم تھے، جو بھی آپ کی مدد کرنے والے تھے، وہ کرتے ہیں تو بہت اچھا کر رہے ہیں، اور اگر وہ نہیں کر رہے ہیں تو اللہ کے نبی بے نیاز ہیں ان سے۔ یہ جو ہے بہت بڑی صفت ہے اصل میں۔ اصل میں جو نفس کی بے نیازی کی جو بات ہے نا، امام بخاری نے اس حدیث کو یہاں ذکر کر کے یہی بتانا چاہے کہ اللہ کے نبی آپ کے اپنے نوکر کو آپ نے پورے 10 سال میں کبھی نہیں ڈانٹا تو کیوں نہیں ڈانٹا؟ کیا انہوں نے کوئی غلطی نہیں کی؟ حضرت انس خود بتا رہے نا، بہت سے کام نہیں کیا ہوتا تو کبھی نہیں پوچھتے تھے کیوں نہیں کیا، اور بہت سارے کام کر لیا ہوتا تو یہ نہیں کہتے تھے ایسا کیوں کیا، یہ کیوں کر دیا، ایسا کبھی اللہ کے نبی نے نہیں کیا۔ وجہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے نوکر چاکر خادموں کے ساتھ رویہ وہی بے نیازی کا تھا کہ اگر یہ خدمت کر رہے ہیں، یہ مددگار ہیں، معاون ہیں، کام کر رہے ہیں، بہت اچھی بات، نہیں کر رہے ہیں آپ ان کے محتاج نہیں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نفس اس قدر بے نیاز ہے کہ آپ کے دل میں ان کے لیے شکایت بھی نہیں ہے، سبحان اللہ۔ یہ جو ہے بے نیازی کا وہ معنی ہے، نفس کی سخاوت کا وہ معنی ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے ہمارے اور آپ کے سامنے واضح ہوتا ہے۔ اس باب میں تیسری جو روایت ہے یہ بھی حضرت انس ابن مالک ہی سے مروی ہے، لیکن یہ ایک دوسری حدیث ہے۔ راوی حضرت انس ابن مالک ہی ہیں لیکن یہ دوسری روایت ہے۔ یہ حدیث جو ہے حسن درجے کی ہے۔ اس حدیث کی سند میں ایک راوی ہے سحامہ بن عبد الرحمن ابن الاصم، سحامہ بن عبد الرحمن ابن الاصم، یہ راوی جو ہے اے حافظے کے اعتبار سے بڑے اونچے درجے کے راوی نہیں تھے۔ ابن حبان نے ان کو ثقات میں ذکر کیا ہے تو حدیث جو ہے حسن کہلاتی، یہ حدیث جو ہے دوسرے درجے میں آتی، صحیح حدیث کے بعد دوسرے درجے میں، قابل قبول ہوتی لیکن دوسرے درجے میں شمار ہوتی ہے۔ حدیث کیا ہے؟ حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم رحیما، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے رحم دل تھے۔ دیکھیں رحم دلی کا تعلق نفس کی بے نیازی سے بہت ہے۔ آدمی رحم دل کب ہوتا ہے؟ جب آدمی ذرا اپنے نفس کو کم کر لے، چھوٹا کر لے تو لوگوں کے لیے دل پھر وہ نرم ہونے لگتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بڑے رحم دل تھے۔ اب اس کی مثالیں کیا ہیں بتاتے ہیں۔ وَكَانَ لَا يَأْتِيهِ أَحَدٌ إِلَّا وَعَدَهُ وَأَنْجَزَ لَهُ إِنْ كَانَ عِنْدَهُ، اللہ کے نبی کے پاس کوئی بھی ضرورت مند آتا نا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے خالی نہ بھیج کر اس سے وعدہ کر لیتے کہ ہاں میں تمہیں دوں گا، اور اگر آپ کے پاس وہ چیز موجود ہوتی تو فوری طور پر پورا بھی کر دیتے۔ یعنی ایک آدمی ضرورت مند بن کر آتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ یہ تھا، اس لیے کہ آپ ذمہ دار تھے نا، قوم کے ذمہ دار امام ہیں، اور قوم کا عام آدمی قوم کے ذمہ دار کے پاس نہ آئے تو کس کے پاس ہے، اور وہاں اس کی ضرورت پوری نہ ہو تو کس کے پاس ہو۔ اللہ کے نبی کی رحم دلی کا ایک باب یہ بھی تھا کہ کوئی بھی آدمی اپنی ضرورت لے کر آپ کے پاس پہنچتا، اگر فوری طور پر آپ کے پاس اسباب ہوتے تو دے دیتے، فراہم کر دیتے، اور اگر نہیں ہوتے وعدہ کر لیتے کہ تمہاری یہ ضرورت میں پوری کروں گا۔ جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بعض صحابہ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہتے ہوئے کہ گھر میں خادم کی ضرورت ہے، کوئی غلام مجھے دے دیجئے، موجود نہیں تھے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے، جب دوبارہ تم سنو کہ کہیں سے کسی جنگ وغیرہ سے کچھ غلام میرے پاس آئے ہیں تو تم آ جانا، میں تم کو جو ہے غلام دے دوں گا۔ پچھلے ابواب میں ذکر گزرا کہ ایک صحابی نے ایسے ہی کیا تھا، وہ آئے اللہ کے نبی نے سے پوچھا دیکھو یہ دو غلام ہیں، ان دونوں میں سے جو غلام چاہے تم لے لو۔ تو صحابی نے کہا اللہ کے نبی آپ ہی بتا دیجئے کہ دونوں میں سے میں کس کو لوں، تو اللہ کے نبی نے کہا فلاں کو لے لو، اس لیے کہ میں نے اس کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا ہے۔ تو یہ واقعہ پچھلے درس دروس میں گزرا ہے ہمارے ساتھ۔ تو اللہ کے نبی کا طریقہ یہ تھا کہ ضرورت مند آتا تو پوری کرتے، اور اگر ضرورت پوری کرنے کی بر وقت آپ کے پاس کوئی سبیل کوئی صورت نہ ہوتی تو وعدہ کر لیتے کہ فوراً جب ضرورت پورا کرنے کے اسباب میسر ہوں گے تمہاری ضرورت پوری کر دی جائے گی۔ وَأُقِيمَتِ الصَّلَاةِ، نماز قائم کر دی گئی، یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز کے لیے اقامت کہی گئی تھی۔ وَجَاءَهُ أَعْرَابِيٌّ فَأَخَذَ بِثَوْبِهِ فقال انما بقي من حاجتي يسيره واخاف انساها
فقام معه حتى فرغ من حاجتي ثم اقبل فصلى. اقامت کہہ دی گئی تھی اور اقامت کا طریقہ یہ ہوتا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حجرے سے نکل کر تشریف لاتے، کمرے سے نکل کر اللہ کے نبی مسجد میں آتے، تو اللہ کے نبی کو آتے ہوئے دیکھ کر اقامت کہی جاتی. تو اللہ کے نبی آئے تو ہوا یہ کہ اقامت کہہ دی گئی نماز کو. یہ ایک دوسرا واقعہ بتا رہے ہیں. تو ایک بدو آیا اور آ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کپڑا پکڑ کر کھینچنے لگا، کہنے لگا اللہ کے نبی سن لیجئے، ایک چھوٹی سی ضرورت باقی ہے، اب نہیں پوچھوں گا تو ڈر ہے نماز کے بعد تک بھول جاؤں گا، کچھ پوچھنا ہے مجھے، وہ ابھی پوچھ لوں تو اچھا ہے، مجھے ڈر ہے میں نماز میں جو ہے بھول جاؤں گا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہیں کھڑے ہو گئے. اقامت کہہ دی گئی لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے رہے. ان کی جو ضرورت ہے، وہ جو آئے تھے بدو آدمی، اس عرابی اس بدو کی اللہ کے نبی نے پوری بات سنی، جو معاملہ تھا کیا، پھر اس کے بعد اللہ کے نبی آئے اور آ کر اللہ کے نبی نے نماز پڑھائی. معلوم یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے لیے اپنے دل میں کتنی جگہ رکھتے تھے. وہ جو بات میں نے کہی نا، بڑے دل والا ہونا، آدمی کا دل بڑا ہونا دوسروں کے لیے، اصل حقیقت میں مالداری، بے نیازی، اصل یہ ہے کہ نفس کا سخی ہو انسان، اس کے نفس میں سخاوت ہو، یہ اس کا مظاہرہ ہے کہ اللہ کے نبی کے پاس کس کس کے لیے جگہ تھی اور کتنی بڑی جگہ تھی. یہاں ایک مسئلہ ضمناً یہ بھی معلوم ہوا کہ مسجد میں جو امام ہوتا ہے نا، وہ امام اگر کسی مصلحت کی وجہ سے بر وقت کبھی کبھار ایسا کچھ واقعہ، اللہ کے نبی پابندی سے وقت میں نماز ہوتی، جب آپ آتے سیدھے آتے نماز پڑھاتے، لیکن کبھی کبھار ایسا کچھ ہو جائے، پانچ سات منٹ کے آگے پیچھے کی بات اگر ہو جائے، تو ایسے کوئی اس کی بات نہیں ہے کہ آدمی اس کے لیے ہنگامہ کھڑا کرے. کبھی کبھار ہاں، البتہ ایسا ہو کہ کوئی امام ہو، مقرر ہو، ذمہ داری پر ہو اور بار بار تاخیر سے آتا ہو، تو بات دوسری ہے. دیکھیے اسلام میں یہ بات جو ہے ہماری تربیت میں ہے پوری چیزیں، کہ اتنی سمجھ تو ہمارے اندر ہونی چاہیے کہ لکیر کو پکڑ کے نہیں چلنا چاہیے. ہمیشہ لکیریں ہماری بنائی ہوئی ہیں، کبھی کبھار لکیر آگے پیچھے ہو جاتی ہے، اتنی تو ہمارے اندر بات ہونی چاہیے. یہ اسلامی تربیت کا ہمارا حصہ ہے. دیکھیے صحابہ اللہ کے نبی کے انتظار میں پوری جماعت کھڑی ہے، لیکن وہ ایک آدمی روکے ہوئے ہے اور اللہ کے نبی جماعت کو انتظار کروا رہے، لیکن اس کی ضرورت، وجہ کیا تھی؟ ایک تو اس کی اپنی پریشانی، وہ کہہ رہا ہے میں اپنی ضرورت بھول جاؤں گا، اور دوسری طرف یہ بھی ایک مسئلہ ہے کہ جب تک اس کی ضرورت پوری نہیں ہوگی وہ نماز پڑھے گا تو بھی اس کا دماغ ضرورت میں ہی اٹکا رہے گا، وہ نماز نہیں پڑھے گا سلیقے سے. اللہ کے نبی نے اس کی ضرورت پوری کر دی، آئے اور آ کر اللہ کے نبی نے نماز مکمل کی. تو اس حدیث سے بھی معلوم ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دل بہت بڑا تھا لوگوں کے لیے، لوگوں کی ضرورتوں کے لیے، لوگوں کے مسائل کے لیے. اس باب میں تیسری حدیث ہے، حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، امام بخاری نے صحیح سند کے ساتھ روایت کی. حضرت جابر فرماتے ہیں کہ ما سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم شیئا فقال لا. حضرت جابر کہتے ہیں ایسا کبھی نہیں ہوا کہ اللہ کے نبی سے کسی نے کچھ مانگا ہو اور آپ نے نہ کہہ دیا ہو. ایسا کبھی نہیں ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی ضرورت مند آ کر کوئی چیز مانگا ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کہہ دیا ہو، یعنی انکار کر دیا ہو. خاص طور پر کئی صحابہ ایسے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چادر مانگ لیتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی استعمال کی چیزیں مانگ لیتے، اللہ کے نبی منع نہیں کرتے تھے، دے دیتے تھے. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نفس کی سخاوت کا پتہ چلتا ہے کہ یہ ایسا نہیں کہ ضرورت کی سے زائد چیزیں دیتے تھے ورنہ منع کر دیتے تھے، نہیں، اللہ کے نبی سے جب بھی کوئی چیز پوچھی گئی دے دی گئی. اب یہاں سے یہ مسئلہ معلوم ہوتا ہے کہ اگر آدمی اس درجے کو پا سکے تو بہت اونچا درجہ ہے، لیکن ضروری نہیں کہ ہر آدمی اس مقام تک پہنچ سکے. کئی بار آدمی جو ہے نہیں کر پاتا ہے. اسلامی شریعت آپ کو بتاتی ہے کہ اسلام نے آپ کو بتایا ہے خرچ کرنے کے نفس کے سخاوت کے درجے ہیں. آپ کو بہرحال نفس کا سخی ہونا چاہیے، بہت اعلیٰ درجے کے بن سکیں یہ مطلوب ہے، اور وہاں تک نہ پہنچ سکے تو کم سے کم کچھ تو نفس کے اندر سخاوت زندہ رکھو کہ رفتہ رفتہ یہ چیز ترقی کرتی ہوئی آگے بڑھتی جائے گی. اور اس باب میں جو آخری حدیث ہے، یہ حدیث حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہیں؟ اس لیے کہ جو واقعہ بیان کر رہے ہیں اس کا تعلق حضرت عبداللہ ابن زبیر کے اس رشتے سے ہے. سب سے پہلے تو آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ روایت بھی صحیح سند سے حضرت عبداللہ ابن زبیر سے مروی ہے. حضرت عبداللہ ابن زبیر صحابی رسول ہیں، حضرت ابو بکر کے نواسے، یعنی حضرت اسما کے بیٹے. حضرت زبیر حضرت اسما سے شادی ہوئی تھی، حضرت اسما کے بیٹے حضرت عبداللہ. اس طرح حضرت عائشہ کے بھانجے لگتے ہیں،
حضرت عائشہ کے بھانجے لگتے ہیں. تو حضرت عبداللہ ابن زبیر اپنی والدہ اور اپنی خالہ حضرت عائشہ دونوں کے بارے میں یہ بات کہتے ہیں. کہتے ہیں عن عبداللہ ابن زبیر قال ما رأيت امرأتين اجود من عائشة واسماء. کہتے ہیں کہ میں نے اسماء اور عائشہ سے بڑی سخی عورتیں نہیں دیکھی, اسماء اور عائشہ سے بڑی سخی عورتیں میں نے نہیں دیکھی. یہ بات یاد رکھیں کہ جب کبھی اس قسم کی حدیثیں آتی ہیں نا, تو جس سیاق میں آ رہے ہیں ویسے ہی سمجھنا چاہیے. حضرت عبداللہ ابن زبیر نے جو انہوں نے دیکھا وہ بتا رہے ہیں. ظاہر ہے بات ہے وہ گھر میں ہیں تو اپنی ماں اور اپنی خالہ کو سب سے زیادہ دیکھیں گے, دوسری عورتوں کے معاملات ان کے علم میں نہیں آئیں گے, اور دوسری عورتوں کے مقابلے میں ان کو زیادہ دیکھیں گے تو اور زیادہ ہی جانیں گے. ورنہ آپ جانتے ہیں کہ حضرت زینب امہات المومنین میں سے حضرت زینب جو ہے زینب بنت خزیمہ جو ہے ام المساکین کہی جاتی تھی, یعنی اتنا خرچ کرتی تھی ان کو جو ام المساکین کہا جاتا تھا, مسکینوں کی ماں کہا جاتا تھا حضرت زینب کو. تو صحابیات میں بہت ساری اور بھی تھی سخاوت کرنے والی, لیکن حضرت عبداللہ ابن زبیر اپنا مشاہدہ بتاتے ہیں, کہتے ہیں کہ میں نے ان دو عورتوں سے زیادہ بڑی سخاوت کرنے والی دو عورتیں نہیں دیکھی. لیکن ان دونوں کی سخاوت کا انداز بڑا الگ تھا, حضرت عائشہ اور حضرت اسماء دونوں بہنیں ہیں لیکن دونوں کا انداز الگ تھا. کہتے ہیں وجودہما مختلف, ان دونوں کی سخاوت الگ تھی. اما عائشہ فکانت تجمع الشیء الی الشیء حتی اذا کان اجتمع عندها قسمت. حضرت عائشہ کے سخاوت کرنے کا طریقہ یہ تھا کہ تھوڑا تھوڑا کر کے جماتی تھی, اپنی ضرورت سے بچا کر تھوڑا تھوڑا جماتی تھی. جب ایک اچھی مقدار جمع ہوتی کسی بھی چیز کی پیسے کی تو پھر جمع کر کے وہ ایک ساتھ اللہ کی راہ میں ضرورت مندوں میں تقسیم کیا کرتی. یہ حضرت عائشہ کے سخاوت کرنے کا انداز تھا. وَأَمَّا أَسْمَى فَكَانَتْ لَا تُمْسِكُ شَيْئًا لِغَدْ. حضرت اسماء کا معاملہ یہ تھا کہ آج اپنی ضرورت سے بڑھ کر جو رہتا آج کے آج ختم کر دیتی, کچھ بھی جمع کرتی نہیں تھی, بچاتی نہیں تھی, جو ان کی ضرورت سے زیادہ ہوتا وہ آج کے آج اٹھا کر لوگوں کو دے دیا کرتی تھی. دو بہنیں تھیں, دونوں سخی تھیں, دونوں ابو بکر صدیق کی بیٹی تھیں. آپ کو معلوم ہے نا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کے بارے میں کہا تھا ان امن الناس علی فی صحبته وماله ابا بکر. اللہ کے نبی نے کہا کہ مجھ پر اگر سب سے زیادہ کسی کا احسان ہے اپنے ساتھ اور اپنے مال کے ذریعے تو وہ ابو بکر کا ہے. بلکہ حضرت ابو بکر کے بارے میں یہ بات معروف ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ابو بکر کے مال میں ویسے تصرف کرتے جیسے گویا اپنا مال لو, یعنی اللہ کے نبی جو چاہتے بے فکر حضرت ابو بکر کے مال میں خرچ کر سکتے تھے. وہ مقام حضرت ابو بکر نے اللہ کے نبی کو دیا ہوا تھا. اب اتنے سخی انسان کی بیٹیاں ہیں تو باپ کی خوبیاں تو بچوں میں آتی ہیں. حضرت عائشہ اور حضرت اسماء کی سخاوت کا یہ عالم تھا. بہرحال اس باب میں امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے کئی حدیثیں روایت کی ہیں, اور ان تمام حدیثوں کی روشنی میں جو سبق جو مسئلہ ہمارے سامنے واضح ہوتا ہے وہ یہ کہ مومن نفس کا سخی ہوتا ہے, اس کا نفس بہت بڑا ہوتا ہے, اس کا دل بہت بڑا ہوتا ہے. وہ اپنے لیے جتنا سوچتا ہے اپنے ساتھ دوسروں کے لیے بھی اپنا دل اتنا ہی بڑا رکھتا ہے. اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو ان باتوں کو سمجھ کر اپنی زندگی کو سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.